سعودی عرب نے پاکستان اور انڈیا سمیت کرونا سے متاثرہ ممالک جانے والے اکامہ ہولڈروں کو وطن واپسی کے لیے 72 گھنٹے کی ڈیڈ لائن دینے کا اعلان کیا ہے۔ یہ رعایت مذکورہ ممالک کے ان تارکین کے لیے خاص ہے جن کے پاس نافذ العمل اقامے ہیں۔ اس کے علاوہ سعودی عرب نے کرونا وائرس کے پیش نظر پاکستان، انڈیا اور یورپی یونین کے بیشتر ممالک کے سفر پر عارضی پابندی عائد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب نے کرونا وائرس کے خدشے کے پیش نظر پاکستان، انڈیا اور یورپی یونین کے بیشتر ممالک کے سفر پر عارضی پابندی عائد کرنے کا اعلان بھی کیا ہے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ سعودی شہریوں اور مقامی غیر ملکیوں کی سلامتی کے لیے فیصلہ کیا گیا ہے کہ پاکستان، انڈیا، یورپی یونین، سری لنکا، فلپائن، سوڈان، ایریٹیریا، کینیا، جبوتی اور صومالیہ کے ساتھ پروازیں معطل کر دی جائیں۔ وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ مذکورہ ممالک میں گزشتہ 14 دن تک قیام کرنے والے افراد پر بھی واپسی پر پابندی ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیل